नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह ज़ारियात आयत नंबर 52। चलिए, कज़ालिका इसी तरह, माँ नहीं के लिए नाफिया, नहीं अता आया, अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम उन लोगों के पास जो उनसे पहले थे, यानी इसी तरह नहीं आया उन लोगों के पास जो इनसे पहले थे, मतलब इन अहले मक्का से पहले जो थे, मिर रसूलिन कोई रसूल, इल्ला मगर, कालू उन्होंने कहा, साहिरुन औ मजनून, क्या कहा, जादूगर या मजनून। यानी आपसे पहले जितने भी रसूल आए उनको लोगों ने क्या कहा, साहिर या मजनून। ठीक है, और यहाँ पे माँ और इल्ला ताकीद के लिए आया है, यानी नहीं आया उन लोगों के पास जो इनसे पहले थे कोई रसूल मगर उन्होंने यही कहा, यानी कि सिर्फ और सिर्फ पहले जितने भी रसूल आए हैं उनको इसी तरह के खिताबात दिए गए, साहिर या मजनून। आ क्या, तवासो वसीयत से है, क्या, और ये बाब तफाउल से है, क्या वो एक दूसरे को वसीयत करते हैं। वसीयत का मीनिंग क्या होता है, कोई भी वसीयत कब करता है, ताकीदी हुक्म को कहते हैं वसीयत। ठीक है, यानी ये तुमने करना ही करना है। तो क्या वो एक दूसरे को वसीयत करते हैं बिही इसकी, किस चीज की, यानी इस बात की, कौन सी बात की, साहिर मजनून कहने की। क्या ये एक दूसरे को वसीयत करके आए हैं कि यही कलाम एक अंबिया को देना है, रसूलों को देना है, साहिर या मजनून। हैरत की बात है ना कि हर दौर के लोगों के एतराज में ये सिमिलैरिटी थी, और ये क्यों थी, क्या ऐसा था क्या कि एक जनरेशन ने दूसरी जनरेशन को सिखाई कि तुम देखो अभी रसूल आएगा तो तुम भी उसको साहिर या मजनून कहना। हालांकि एक पूरी नस्ल खत्म हो गई, पूरी तरह जनरेशन एक मलियामेट हो गई, उसके बाद दूसरी आई, लेकिन फिर जो नए आने वाले हैं उन लोगों ने यही अल्फाज कहे, साहिर या मजनून। तो कहा जा रहा है, क्या तवासो बिही, क्या तुम वो एक दूसरे को वसीयत करके आए हैं इस बात की। बल हुम कौमुन तागून, बल्कि वो तो कौम है तागून, सरकश। ठीक है, बल क्या होता है, पीछे की बात की नफी, बल्कि नहीं, वो तो सब लोग सरकशी हैं, राइट, यानी ये खुद सरकश हैं। तो एक जैसे ख्यालात रखने वाले लोग हर दौर में, नया हो या पुराना दौर हो, एक जैसी बातें करने वाले होते हैं, राइट। क्यों होते हैं, क्योंकि वो उनके अपने दिल की बातें होती हैं, राइट, खुद बनाई हुई, खुद साख्ता बातें होती हैं। तो यहाँ भी वही बात कही जा रही, क्या वो एक दूसरे को इस बात की वसीयत करते आए हैं, नहीं, लेकिन ये सारे के सारे सरकश हैं। फतवल्ला, फतवल्ला मुंह मोड़ना, बस मुंह मोड़ लो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है, यानी आप एराज बरतो, इग्नोर करो, अनहुम उनसे, किनसे, अहले मक्का से। फमा अंत बिमलूम, फमा बस नहीं, माँ और बा जायदा आया है, ताकीद के लिए है, ठीक है, बस हरगिज नहीं है आप, बी मलूम, मलामत किए जाएं, जिन पर मलामत की जाती है, यानी आप पर कुछ भी मलामत नहीं है। आप मलामत किए हुए हरगिज नहीं है, यानी आप पर कोई एतराज नहीं है, आपकी पूछ नहीं होगी, अल्लाह आपसे नाराज नहीं है, आप बस उनको इग्नोर करिए, उनसे मुंह मोड़ लीजिए। ये तो होता रहा है, आपसे पहले पैगंबरों को भी यही खिताबात मिले, हर एक के साथ यही हुआ है, तो आप क्या करिए, जस्ट इग्नोर। हाँ, आप करिए, क्या करने का काम क्या है, वज़क्किर, नसीहत करिए, और आप नसीहत करिए, क्यों, फ़इन्न ज़िक्र तंफ़उल मुमिनीन, बस बेशक ज़िक्र, नसीहत, तंफ़उ, फायदा देती है, किसको, अल मुमिनीन, मोमिनीन को।
बेशक नसीहत फ़ायदा देती है मोमिनीन को। राइट? इतने सारे क्राउड में अगर एक भी मान रहा है, तो वो उसको फ़ायदा दे रही है। मेजॉरिटी को मत देखो, अक्सरियत को मत देखो। राइट? उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु, हमज़ा रज़ी अल्लाहु अन्हु कहाँ से आए? राइट? तो ये ज़क्किर है ये नसीहत है जो फ़ायदा दी मोमिनीन को। राइट? वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्र तंफ़उल मुमिनीन। देखिए, अगर एक अच्छी बात आप किसी से करते हैं, और 10 लोग उसका इनकार करते हैं, लेकिन उसमें से एक अगर मान जाता है, तो काम हो जाता है। हुँ। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना पैगाम आगे पहुँचाया, तो फ़िरौन, क़ारून, हामान बड़े-बड़ों ने क्या किया? इनकार किया। और बाकी सब भी जो उस उनके फॉलोवर थे उन्होंने भी इनकार किया। लेकिन उन्हीं लोगों में से एक रजुलुन मोमिन ईमान ले आया, राइट? तनफ़उल मुमिनीन। तो क्या है हमारे लिए सबक? कि हम जब भी कोई अच्छा काम करें, हुँ, तो क्या सोचें कि तादाद ज़्यादा क्यों नहीं है, ये कभी ना सोचें, नहीं? क्वांटिटी की कभी भी फ़िक्र ना करें। अल्लाह देखिए, हिदायत देना अल्लाह ही के हाथ में है। बड़े से मजमू में अगर कोई 1 घंटा तकरीर कर रहा है, 2 घंटा तकरीर कर रहा है, 3 घंटा, राइट? कंटीन्यूअस वर्कशॉप चल रहा है, ट्रेनिंग दे रहा है। उसमें से अगर किसी के भी कान में वो जो बरक़ा होती है ना, वो नहीं जा रही है, जो अल्लाह की तरफ से आती है, तो फिर उस मजमूए का क्या फ़ायदा? और अगर आप 5 मिनट की कोई बात करते हैं और वो किसी के दिल में उतर जाती है, तो फिर वो क्या है? एक शख्स भी अगर मान लेता है, एक शख्स भी ईमान लाता है या उसको फ़ायदा होता है, तो काम हो जाता है। और ये बात हमेशा याद रखने की है कि आप कोई भी अच्छा काम करेंगे ना, ये ऐसे हो नहीं सकता कि दुनिया के किसी भी हिस्से में या किसी भी कौम में या किसी ग्रोह में 100% लोग आपसे मुत्तफ़िक होंगे, ठीक है? हरगिज़ नहीं। यानी ये नहीं हो सकता कि सारे के सारे लोग आपसे मुत्तफ़िक हों, आपके फ़ेवर में हों। ऐसा भी हो सकता है 50-50 हो, राइट? आप बात समझा रहे हैं किसी को, तो हो सकता है आधे मान जाएँ, आधे इनकार करें, या हो सकता है 95% नहीं माने, 5% मान जाएँ, या हो सकता है 99 नहीं माने, इनकार करें, 1 मान जाए, लेकिन 100% कभी भी नहीं हो सकता। अच्छा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर मौस्सिर बात किसकी थी? हुँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर असर रखने वाली बात किसकी थी? कुरान से बढ़कर मौस्सिर कलाम कौन-सा हो सकता है? लेकिन क्या 100% लोग माने? तो ऐसे में इंसान को कभी भी दिल छोटा नहीं करना चाहिए। मैं इतना समझा रही हूँ, इतना हमारे घर को सुधारने की कोशिश कर रही हूँ, इतना बता रही हूँ, कोई नहीं मान रहा है, कोई नहीं सुन रहा है, किसी को हिदायत नहीं मिल रही। तो गिव अप नहीं करना है, करने का काम क्या है? ज़क्किर, नसीहत करते जाना, राइट? क्योंकि नसीहत बेशक यकीनन बात है यहाँ पे, ये ज़रूर फ़ायदा देती है मानने वालों को, ईमान लाने वालों को, मोमिनीन को, राइट? तो जो चीज़ उसको सही लगती है, दुरुस्त, उसको वो समझता है, वो उसको करता चले जाए, मुखालिफत के बावजूद, राइट? ताकि जो फ़ायदा उठाना चाहे, वो फ़ायदा उठाए, और जो फ़ायदा ना उठाना चाहे, वो ना उठाए। यानी इनकार करने वालों की वजह से मानने वालों को क्यों सज़ा दें? राइट? बाज़ लोग ये कहते हैं ना, जाने दो, ये 2-3 लोगों को क्या सिखाना, छोड़ो। इतने सारे लोग आ रहे नहीं, मान रहे नहीं, ठीक है? तो फिर ये 2-3 लोगों को क्या पढ़ा के फ़ायदा?
بعض لوگ ایسے بھی کرتے ہیں نا کہ کلاس میں نہیں آ رہے ہیں تو چھوڑو، بس بند کر دیتے ہیں کلاس، ختم۔ لیکن دیکھیے جو نہیں آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی سزا یہ آنے والوں کو کیوں دینا ہے؟ نہیں؟ ان کو کیوں محروم کرنا ہے اس برکت سے؟ تو کیا فرمایا ہے؟ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ۔ آپ کا کام ہے نصیحت کرنا، آپ نصیحت کرتے جائیں، کیونکہ بے شک یقیناً نصیحت مومنوں کو فائدہ دیتی ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ۔ وما اور نہیں، خلقت میں نے پیدا کیا، کس کو؟ الجن جنوں کو، والانس اور انسانوں کو، الا مگر، لیعبدون تاکہ وہ عبادت کرے، نی ہے یہاں پہ یا متکلم ہے، تاکہ وہ عبادت کرے میری۔ یہاں پہ ماں اور اللہ حسر کے لیے آیا ہے، یعنی تاکید ہے، یعنی آپ ایسے سمجھیے ماں اور اللہ یہاں پہ نہیں ہے، اور تاکید کیسے پیدا کرنا ہے؟ یعنی میں نے پیدا کیا جن اور انسان کو صرف اور صرف میری عبادت کرنے کے لیے، right؟ یعنی جن و انس کی تخلیق کا مقصد یہاں پہ بتایا جا رہا ہے، اور وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ کی عبادت۔ عبادت کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے عبادت کا ورڈ عبد سے ہے، ٹھیک ہے، اور عبد جو ہوتا ہے نا، عین با دال، عبد غلام کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، عبداللہ کیا ہے؟ اللہ کا غلام۔ اور غلام وہ نہیں ہوتا جو ہمارے پاس کام والے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے پاس جو کام والی وہ جو میڈ ہوتے ہیں، رائٹ، تو وہ کچھ گھنٹے کام کر کے پھر وہ چلے جاتے ہیں، یعنی اگر آپ نے 2 گھنٹے کے لیے آپ کی کام والی رکھی ہے تو وہ 2 گھنٹے تک ہی آپ کا کام کرے گی، اس کے بعد آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آؤ کام کرو، یا وہ اس کے گھر میں ہے تو وہاں سے آپ اس کو کچھ کام دے سکتے نہیں، ٹھیک ہے۔ تو عبد یعنی غلام کا میننگ یہ ہوتا ہے کہ جو پورا 24/7 ہمیشہ وہ اس کا جو اونر ہوتا ہے، اس کا جو مالک ہے، اس کے تابع ہوتا ہے، اس کی کوئی مرضی نہیں ہوتی۔ اگر اس کا مالک اس کو کچھ بزنس لگا کر دے تو بھی اس کی جو ارننگ ہوتی ہے، اس کی جو کمائی ہوتی ہے، وہ کس کو اس کی پیسہ جاتا ہے؟ اس کے مالک کو، اس کا اس میں کوئی بھی حصہ نہیں رہتا۔ تو عبد یعنی کیا؟ ہمیشہ ہمیشہ اس مالک کے تابع ہے، وہ جیسا کہے گا اس کو ویسا ہی کرنا ہے، تو یہ ہوتا ہے عبد۔ تو ہم جب عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور عبادت کے دوسرے معنی عبادت کے بھی ہیں، ورشپ کے بھی ہیں، ٹھیک ہے، جو لفظی معنی یا اصطلاح جو اس کے اصطلاحی معنی آتے ہیں نا اب عبادت کے، وہ آتے ہیں الخشوع والتذلل۔ خشوع کیا ہوتا ہے؟ ڈر، خشیت سے، تذلل ذلیل سے، اپنے آپ کو ذلیل سمجھنا، یعنی ایسا خشوع اختیار کرنا، کہ اپنے آپ کو حقیر سمجھنا، ویسی اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ جھکنا، عبادت کرنا، یہ بھی معنی آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو ایک اصطلاحی معنی ہے، لیکن عام جو وسیع معنی ہے وہ کیا ہے؟ کہ ہمیشہ ہمیشہ کا غلام، ہر وہ بات یا کام جو اللہ تعالیٰ کے قریب کرے بندے کو، وہ عبادت ہے، ٹھیک ہے۔ ہماری کوئی بھی مرضی نہیں ہے، جیسے آپ سوتے ہیں تب بھی آپ غلام ہیں، ٹھیک ہے، آپ جب جاگتے ہیں تب بھی آپ غلام ہیں۔ جب سوتے ہیں تو اچھا اللہ نے کیا بتایا ہے، کیا پڑھنا ہے، یہ ہم پڑھ کے سو رہے ہیں، کیونکہ یہ اللہ ہی کی عبادت ہے۔ جب ہم جاگتے ہیں تو کیا پڑھنا ہے، جاگتے وقت وہ بھی کیا ہے، اللہ ہی کی عبادت ہے، رائٹ۔ واش روم جا رہے ہیں تب بھی ہم اللہ کے غلام ہیں، واش روم سے نکل رہے ہیں تب بھی ہم اللہ کے غلام ہیں، ہم گھر سے باہر نکل رہے ہیں تب بھی ہم عبد ہیں، گھر میں داخل ہو رہے ہیں، ہر وقت ہم کیا ہے، اللہ کے غلام ہے، یعنی کہ ہم اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں، یہ ہوتا ہے عبادت، عبد۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جن اور انسانوں کو، جنوں کا پہلے ذکر ہے، جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف کس لیے پیدا کیا ہے؟ تاکہ وہ میری عبادت کریں، جیسے وہ شیخ سعدی ایک شعر بتاتے ہیں نا، زندگی آمد برائے بندگی،
जिंदगी आमद है बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। यानी इंसान को जिंदगी इसलिए मिली है कि वो अल्लाह की बंदगी करे, उसके हुक्म पर चले, अपने मकसद हयात को पहुंचे। अगर इंसान जिंदगी गुजारे मगर बंदगी इलाही ना करे तो वो जिंदगी दरअसल क्या है? शर्मिंदगी, बेकार है, नुकसान है। राइट? तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि मैंने जिनों और इंसानों को सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत के लिए बनाया है। ठीक है, इबादत, वर्शिप भी, इबादत भी, और हमेशा हमेशा का गुलाम, तुम्हारी कोई मर्जी नहीं। ठीक है, हर मामले में क्या देखना है, अल्लाह को क्या पसंद है, हर वो काम करना है, हर वो बात माननी है जो अल्लाह के करीब कर दे। ये है याबुदून। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, माँ उरीदु, नहीं, उरीदु, मैं चाहता, मिन हूं उनसे, मिर मिर रिस्किन, कोई रिस्क, मिन भी यहाँ पे ज्यादा ताकीद के लिए आया है। यानी मैं नहीं चाहता उनसे कोई भी रिस्क, कुछ भी रिस्क मुझे नहीं चाहिए। वमा उरीदु, और नहीं मैं चाहता, अन अयुतइमूनी, कि वो खिलाए मुझे। अल्लाह बंदों से रिस्क नहीं मांगता। हम्म? अल्लाह ने बंदों को माल समेटने के लिए नहीं पैदा किया। ठीक? क्यों? क्योंकि इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, हुवा रज़्ज़ाक़ु, वही रज़्ज़ाक़ है। एक होता है राज़िक़, रिस्क देने वाला। रज़्ज़ाक़ कौन से पैटर्न पे है? फ़आल, गफ्फार, क़हार, जब्बार, मुबालगा, बहुत ज्यादा रिस्क देने वाला है। बेशक अल्लाह ताला वही रज़्ज़ाक़ है, वो तुमसे रिस्क नहीं मांगता। और क्या है? ज़ुल कुव्वतिल मतीन, और कुव्वत वाला और मतीन वाला है। मतीन जो है मतन से है, मीम तो नून। मतन कहते हैं ठोस को, सॉलिड चीज को, ठोस होना, सख्त होना, जबरदस्त। तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि यकीनन अल्लाह ही रज़्ज़ाक़ है, बहुत ज्यादा रिस्क देने वाला है, और बड़ी कुव्वत वाला, और बहुत ज्यादा ताकतवर है। हम्म? उसकी कुव्वत का अंदाजा किससे होता है? आसमानों की तख्लीक से होता है। ठीक? और उसकी कुव्वत का अंदाजा किससे होता है? पिछली कौमों को उसने मुख्तलिफ तरह से अजाबों से उनको हलाक किया। ज़ुल कुव्वतिल मतीन, फ़इन्ना, पस बेशक, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया, ज़नूबन, ज़नूब कहते हैं जो डोल होता है ना, क्या कहेंगे उसको, कुएं में जो डोल डालते हैं पानी निकालने के लिए। ठीक है, तो वो जो डोल होता है ना, वो जब भर जाता है ना, उसको कहते हैं ज़नूबा। ठीक है, तो ये लोग जो है ना, ये लोग, इनका डोल भर चुका है। ठीक है, जिन्होंने जुल्म किया है ना, जिन्होंने शिर्क किया है, कुफ्र किया है, इन्होंने, ये इतना आगे बढ़ गए हैं कि इनका जो ये डोल है ना, बस ये फुल हो गया है। बस इसको निकालो और फेंको, खत्म हो, इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है। राइट? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, फ़इन्ना लिल्लज़ीना ज़लमू, बेशक जिन लोगों ने जुल्म किया, ज़नूबन, तो उनका जुल्म कैसा है? उनका एकदम पूरा भरा हुआ है। ठीक है, उनका एक तरह से पोर्शन या नसीब या उनका हिस्सा जो है वो फुल है। ठीक है, किसमें? जुल्म में। मिसला, मानिंद, ज़नूबी अस्हाबिहिम, उनके साथी के हिस्से की तरह। ठीक है, देखिए ज़नूब के माने फिर हिस्सा के भी लिए गए हैं। क्यों? क्योंकि वो डोल उनका भर गया है, यानी कि वो उनका नसीब बन गया है, उनका किस्मत बन गया है। राइट? फला यस्तअजिलून, बस ना वो जल्दी मचाएं, ना वो जल्दी मांगे। किस चीज का? अजाब को वो जल्दी ना मांगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया जा रहा है कि ये लोग शिर्क कर रहे हैं, ये लोग जुल्म कर रहे हैं, आपकी बात नहीं मान रहे हैं,
یہ اگر نہیں مان رہے ہیں تو ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کو بھی اللہ کی سزا میں سے وہ حصہ مل کر رہے گا جو ان سے پہلے ان جیسوں کو ملا جو اس طرح کے کام کرتے رہے. اور یہ جو عذاب جلدی مانگ رہے ہیں نا، ان کو بھی ان جیسوں کا ہی حصہ ملے گا جیسا وہ کرتے تھے، ان کو بھی ملے گا. تو اس لیے فلا یستعجلون، جلدی نہ کرو، وہ تو جلد آ جائے گا. اور وہ آیا بھی. اہل مکہ پر کب آیا عذاب؟ یوم بدر کو. 70 کے 70 ان کے جو بڑے سردار تھے ختم ہو گئے تھے. یعنی ایک طرح سے پوری ان کی لیڈرشپ کا صفایا ہو گیا تھا، سب کے سب ختم. تو کیا کہہ رہے اللہ تعالیٰ کہ فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ، جیسے ان کے پورشنز تھے، ان کے حصے تھے، اسی طرح ان کو بھی مل کر رہے گا. بس نہ یہ جلدی کریں، آ کر رہے گا اور آیا بھی. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، بس ہلاکت ہے، تباہی ہے. ویل جو ہے نا ایک جہنم کی وادی کا نام ہے. وادی مطلب آپ یہ وادی ایسے جو نظر آتی ہے دنیا میں ویسی وادی نہیں، ٹھیک ہے. جو وادی جہنم کی ہے نا وہ ایک تو گہرائی میں بھی ہے، اور وہاں پر سارے جہنمیوں کا پیپ، خون، ان کی غلاظت جمع ہوتی. ایک طرح سے آپ سمجھیے گٹر، ڈرینیج، رائٹ، کس کا؟ جہنمیوں کا. وہ وادی کا نام ہے ویل، ٹھیک ہے. اور عام معنی اس کے تباہی کے، ہلاکت کے بھی آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو فویل للذین کفروا، بس ہلاکت ہے یا ویل ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا. من یومہم، کس دن سے؟ اس دن سے، ان کے اس دن سے، یعنی قیامت کے دن سے، ٹھیک ہے. یعنی ان کے اس دن یعنی قیامت کے آنے سے کیا ہے؟ ویل ہے. الذی یوعدون، وہ جس کا یوعدون وعدہ دیا جاتا ہے ان کو، جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. وہ دن کیسا ہوگا؟ سخت ہوگا، یوم عسیر ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہا جا رہا ہے کہ آپ صبر کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انتظار کرنے کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کی حرکات سے پریشان نہ ہوں، یہ جلد ختم ہو جائیں گے، اور آپ کا لایا ہوا پیغام سب تک پہنچ کر رہے گا. تو خلاصہ کیا ہے؟ دیکھیے یہ بات جو شروع ہوئی ہے نا، یہ پورا ایک پیراگراف ہی ہے پوری آیتوں کا، جہاں سے بات شروع ہوئی نا، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور آسمان ہم نے بنایا اس کو اپنے ہاتھ سے، اپنی قوت سے، طاقت سے، اور ہم اس کو وسعت دینے والے ہیں. پھر زمین کا ذکر ہوا ہے، ٹھیک ہے. پھر ہر چیز کو ہم نے جوڑے میں بنایا ہے، رائٹ. پھر جو اہم، بہت اہم جو آیت ہم نے جو کل پڑھے ہیں، رائٹ، جو ہم کو حرکت دینے والی ہے، وہ کیا ہے؟ آیت نمبر 50، کرنے کا جو کام ہے، رائٹ. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ. اس کے تعلق سے دیکھیے تھوڑا سا میں ایک اسٹڈی کی تھی. دیکھیے قرآن میں نا الگ الگ الفاظ آتے ہیں کس کے لیے؟ چلنے کے لیے، ٹھیک ہے. قرآن میں ایک لفظ آتا ہے سیر، سین یا را، ٹھیک ہے. ہم قرآن میں اکثر پڑھتے ہیں قل سیروا فی الارض فانظروا کیف بدأ الخلق، ٹھیک ہے. اور بھی آتا ہے. تو سیر یا سیر کیا ہوتا ہے؟ چلنا. جیسے جو نارمل جو چلتے ہیں نا، ٹہلنا جس کو کہتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں سیر. سیر کرنا اردو میں بولتے ہیں نا، ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ بس ایک دم سلولی سلولی، جیسے اسٹرول انگلش میں کہتے ہیں، اسٹرول کرنا. اسٹرولر جو ہوتا ہے نا، بچے کو اسٹرولر میں ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے. اسٹرولر تو پتا ہوگا آپ کو. تو اسٹرولر میں ڈال کے بچے کو کیا کرتے ہیں؟ فاسٹ جاتے ہیں کیا؟ نہیں، سلولی جاتے ہیں، ٹہلتے ہیں، رائٹ. تو یہ ایک ہوتا ہے چلنا، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ زمین میں چل پھر کر دیکھو، رائٹ، کیسا ہوا انجام پچھلی قوموں کا، رائٹ. پھر دیکھو اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے تخلیق کی ابتدا کی ہے، غور و فکر کرو، رک رک کے دیکھو وہاں پہ.
ठीक है? रश मत करो, ये सैर का माने आते हैं, राइट? एक और आता है कुरान में फम फमशु, ओके? मशिया, ये क्या होता है? ये भी एक चलना ही होता है, राइट? जैसे फमशु फी मनाकिबिहा व कुलू मिन रिज़्क़िही, राइट? यानी चलो ज़मीन में, ठीक है? तो ये चलना कैसा होता है? इसमें थोड़ा-सा इंटेंसिटी होती है। यानी ये चलना ऐसा है कि आप थोड़ा फ़ास्ट चलते हैं इसमें, ठीक है? जैसे सैर में थोड़ा स्लो चलते हैं, लेकिन मशीया में क्या होता है, फमशु में क्या होता है, आप थोड़ा-सा फ़ास्ट हो जाते हैं, राइट? तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि वही है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को नर्म कर दिया, तो उसके रास्तों पर चलो। फमशु फी मनाकिबिहा, और क्या करो? अल्लाह के रिज़्क में से खाओ। यानी जब रिज़्क की बात आई है, हुँ, ठीक है? रिज़्क तलाश करने की, कौन-सी जॉब चाहिए, कौन-सा फूड चाहिए, ठीक है? क्या चाहिए? तो थोड़ी-सी इंटेंसिटी बढ़ा दी, यानी कोशिश करो, थोड़ा-सा रश करो, थोड़ा-सा चलो, ठीक है? फिर इसके बाद अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि, सआ, सही करना बोलते हैं ना, सही करना जो होता है ना, वो होता है दौड़ना, ठीक है? तो जब जुम्मा की बात आई, जुम्मा की नमाज़ की बात आई, तो अल्लाह ताला ने कौन-सा वर्ड इस्तेमाल किया? फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बै'a, हुँ? यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि जुम्मा का वक़्त हो गया, तुम सैर को निकलो, सीरू फिल अर्ज़ी, ये नहीं कहा अल्लाह ताला ने। क्या कहा है? फसअउ, रश करो, दौड़ो, राइट? इसके बाद एक और लफ्ज़ आता है सारिओ, सुरत, 3 रा आइन, सरा, हाँ? जब मग़फ़िरत की बात आई तो अल्लाह ताला ने कौन-सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया? वसारिओ इला मग़फ़िरतिम मिर रब्बिकुम, जल्दी करो मग़फ़िरत के लिए, हुँ? अपने रब की बख़्शिश के लिए क्या करो? बहुत ज़्यादा दौड़ो। सारिऊ में और ज़्यादा जल्दी होती है, और ज़्यादा रश, और ज़्यादा इंटेंसिटी, राइट? तो जब गुनाहों की बख़्शिश की बात आई, तो भागो, ज़्यादा तेज़ दौड़ो, राइट? और मज़ीद शिद्दत जब लाना है, तो क्या वर्ड आता है? साबिक़ू, साबिक़ू इला मग़फ़िरतिन मिर रब्बिकुम। ये साबिक़ू सारियों से और ज़्यादा इंटेंस, और ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा दौड़ो। साबिक़ू दरअसल कहते हैं रेस को, सबक़ा रेस को कहते हैं। रेस कैसी होती है? मुक़ाबला जो होता है, उसमें क्या होता है? दौड़ते हैं ना, राइट? तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि सैर करो, सेम ही अल्फाज़ हैं, चलने के लिए अल्फाज़ इस्तेमाल है। कहाँ पर सैर है, कहाँ पर फ़म्शु है, फ़स्अउ है। लेकिन कौन-सा लफ़्ज़ अल्लाह ताला ने कहाँ पर इस्तेमाल किया, कितनी इंटेंसिटी के साथ? तो साबिक़ू इला मग़फ़िरतिन, जब मग़फ़िरत की बात आई तो बहुत ज़्यादा जल्दी करो, राइट? कहाँ से शुरू हुई बात? सैर से। आई कहाँ पे? साबिक़ू, राइट? आखिर में फ़फ़िर्रू इलल्लाह, फ़रार हो जाओ, बस भागो डेस्परेटली, कोई नहीं भाग सकता ऐसा भागो। ये मीनिंग होता है फ़रार का। किसकी तरफ? अल्लाह की तरफ, बस इलल्लाह कह दिया। अल्लाह की तरफ एकदम फ़ास्ट दौड़ो, सबसे फ़ास्ट फ़रार, राइट? तो यहाँ पे मैं आपको ये अलग-अलग अल्फ़ाज़ इसलिए बता रही हूँ कि अल्लाह ताला ने बहुत सारे अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किए हैं कुरान में, ठीक है? दौड़ने के लिए, चलने के लिए, भागने के लिए, लेकिन कहाँ पर कौन-सा लफ़्ज़ इस्तेमाल किए हैं, ये भी परफ़ेक्ट है। जब आप रेस करते हैं ना, देखिए, बाज़ औक़ात ये भी एक होता है कि रेस कर रहे हैं, ठीक है? और जैसे बचपन में करते हैं, तो आपको कौन से एंड पे जाना है, ठीक है? कहाँ से शुरू करना है, ये भी पता होना चाहिए ना, राइट? यानी भागने के लिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ से भागना है और किन-किन मौके से फ़ायदा उठाना है, राइट? वरना अगर आपको यही पता नहीं है कि कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ पर एंड करना है, राइट? तो फिर आप वो भाग नहीं सकते,
یعنی جب ہم دوڑ رہے ہوتے ہیں نا تو ہم کیا کرتے ہیں، ایک نشانے کو دیکھتے ہیں، ٹارگٹ کو دیکھتے ہیں، رائٹ؟ وہی ہمارے سامنے موجود ہوتا ہے، right؟ ہم دائیں بائیں نہیں دیکھتے جب ہم دوڑتے ہیں، ہم لوگوں کو نہیں دیکھتے کہ کون میرے ساتھ جا رہا ہے، ہاں، یا وہ مجھے کیا کہے گا، یا پھر میں لگ کیسے رہا ہوں۔ دوڑتے وقت اگر ہم یہ سوچیں کہ میں کیسے دکھ رہا ہوں، کیسے لگ رہا ہوں، ہاں، کانشیس ہو جائیں تو ہم دوڑ نہیں سکتے، ٹھیک؟ تو آپ کیا کرتے ہیں جب دوڑتے ہیں تو ہر چیز سے بے نیاز ہو کے اپنے آپ کو ہلکا پھلکا کر کے بھگاتے ہیں، ٹھیک؟ تو دوڑنے کے لیے بھی پتہ ہونا چاہیے، صحیح علم ہونا چاہیے، رائٹ؟ کہ کدھر جا رہے ہیں، کون سا طریقہ اختیار کیے ہیں، رائٹ؟ یہ ساری چیزیں پتہ ہونا چاہیے۔ اور یاد رکھیے بھاگتا وہی ہے جو بھاگنے کا عادی ہوتا ہے، رائٹ؟ اگر آپ کبھی کبھی بھاگتے ہیں، یا کبھی کبھی آپ تیز چل رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، تو آپ کیا ہوتے ہیں، تھک جاتے ہیں، مسلس پین کرنا شروع کرتے ہیں، ہم، پھر کچھ دن کے بعد چل ہی نہیں سکتے۔ تو مسلسل چلنے والے جو ہوتے ہیں، حرکت کرنے والے، جب بھاگنے کا موقع آتا ہے بھاگتے ہیں، جب رکنے کا موقع آتا ہے رکتے ہیں، تو وہی لوگ کام کر سکتے ہیں، رائٹ؟ اور یاد رکھیے بھاگنے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ پہلے وارم اپ بھی کرتے ہیں، اپنے آپ کو تیار بھی کرتے ہیں، ہے نا، چھوٹی سی ہلکی سی ایکسرسائز کرتے ہیں بھاگنے سے پہلے، رائٹ؟ تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ جسمانی تیاری ہوتی ہے، ذہنی تیاری ہوتی ہے، اسٹریچ کرنا، تو تیاری ذہنی، جسمانی، اور مقصد پر نظر، مقصد پر فوکس، ٹارگیٹ پر، یہ بے حد ضروری ہے، کیونکہ آپ ڈائیورٹ ہو جائیں گے، اسکیٹرڈ ہو جائیں گے، تو زندگی میں کوئی مقصد حاصل نہیں کر سکتے، بھاگ نہیں سکتے، ففروا نہیں کر سکتے، کیا بھاگیں گے پھر، کہاں بھاگیں گے؟ تو بہت اہم آیت ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ۔ اصل بات یہ ہے کہ اگر ہمیں کامیابی پر یقین ہونا تو پھر ہم اس اسپیڈ سے بھی بھاگتے ہیں، رائٹ؟ اگر ہم کو یقین ہو کامیابی ملنے والی ہے تو پھر ہم اپنی اسپیڈ، اپنا جو پیس ہوتا ہے اس کو بھی کیا کرتے ہیں، بڑھاتے ہیں۔ اصل میں ہمیں کامیابی تو پتہ ہے ہی نہیں، ہم کامیابی کس کو سمجھتے ہیں، ہم تو کامیابی دنیا کے ٹرمز میں ڈیفائن کرتے ہیں، رائٹ؟ جس کے پاس مال ہے، جس کو اچھی جاب ہے، جس کے بچوں کو اچھی جاب ہے، جس کا اچھا گھر ہے، جس کی اچھی گاڑی ہے، وہ سکسیسفل لوگ ہیں، رائٹ؟ اگر ہم دنیا کے ٹرمز میں کامیابی ایسے سمجھتے ہیں، رائٹ، تو پھر ہم کچھ نہیں کر پائیں گے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے نزدیک کامیابی کیا تھی؟ صرف اللہ کی رضا، رائٹ؟ اللہ کو خوش کرنا۔ جب ان کے والد ان سے کہتے نا کہ تم یہ ایسے کمزور ناتواں غلاموں کو کیوں آزاد کرتے ہو؟ اگر تم کو غلام آزاد کرنا ہے تو طاقتور لو، جو قوی ہو، ان کو آزاد کرو تاکہ تمہارے مشکل وقت میں وہ تمہاری مدد کر سکیں۔ یہ کیا تم ایک دم کمزور لوگوں کو، ناتواں لوگوں کو آزاد کر رہے ہو؟ تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے کیا جواب دیا تھا؟ ابا جان، میں یہ صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہوں۔ تو اللہ کی رضا کے لیے جو کام کیا جاتا ہے نا، پھر اس میں کوئی یہ نہیں سوچتا کہ مجھے تعریف ملے گی یا نہیں، مجھے کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں، اور پھر میرا کیا بنے گا، اور اگر میں ناکام ہو گیا تو کیسا؟ نہیں، ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی ناکامیابی، بے عزتی کچھ حیثیت نہیں رکھتی، جو اللہ کی رضا کے لیے جیتے ہیں۔ اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے، جس کو اللہ تعالیٰ مل جائے نا، جو اللہ کو پالے، اس کا اگر سب کچھ بھی چھن جائے نا
تو اس کے پاس بھی بہت کچھ ہے اگر اس کو اللہ مل جائے. ٹھیک؟ صحابہ رضی اللہ عنہم 2 وقت کا بھی کھانا نہیں نصیب ہوتا تھا، لیکن پھر بھی ان کے پاس وہ کانفیڈنس تھا. ٹھیک؟ اگر ہم کو ایک ٹائم کا کھانا نہ ملے تو ہمارا تو کانفیڈنس کیا ہو جائے؟ ہم؟ پورا ختم ہو جائے. تو کیا چیز تھی ان کے پاس جو ان کو اتنا مضبوط رکھتی تھی؟ اللہ کو پا لیا تھا انہوں نے، اللہ کی معرفت حاصل کر لی تھی. ہم؟ تو خلاصہ یہی ہے کہ اگر ہمارا اللہ سے کنیکشن نہ ہو، ہم، تو ہمارے پاس سب کچھ ہو کے بھی کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہم علم سے بھرے ہوئے ہیں، مال سے بھی بھرے ہوئے ہیں، صحت ہے، طاقت ہے، وقت بھی ہے، سب کچھ ہے، اگر ہمارا اللہ سے کنیکشن نہیں ہے، اللہ سے تعلق نہیں ہے، تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ہم کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہیں جب تک اللہ سے تعلق نہ ہو، صحیح تعلق نہ ہو. تو یہ ہے سورہ زاریات. اور اس میں یہ سورہ کو دیکھیں سورہ رزق بھی کہا گیا ہے. اس میں رزق کے بارے میں بہت بار آیا ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیں اگر ہماری زندگی میں نا فار ایگزامپل کسی کی ایج اگر 60 سال ہے، اگر کسی کو 60 سال کی عمر ملتی ہے تو ہم اللہ کے ساتھ کتنا وقت گزارتے ہیں آپ دیکھیے. رائٹ؟ اگر ہم صرف فرض نماز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر ہم دن بھر کی فرض نماز کاؤنٹ کریں، تو ہماری کتنی رکعت ہوتی ہے دن بھر میں؟ صرف اگر ہم فرض پڑھیں تو نفل نہیں، سنت نہیں، کچھ نہیں، تو ہماری دن بھر میں کتنی نماز ہوتی ہے؟ کتنی رکعت؟ صرف 17 رکعت ہوتی ہیں. 17 رکعت اگر ہم صرف فرض پڑھیں تو. ٹھیک ہے، تو 17 رکعت میں کتنے سجدے ہوتے ہیں؟ 17 ملٹیپلائڈ بائی 2، 34. 34 سجدے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، دن بھر میں ہم نے کتنے سجدے کیے؟ 34، 34. مان لیجیے ایک سجدے کو آپ ایک سجدہ کر رہے ہیں، آپ 10 سیکنڈ کا ایک سجدہ کر رہے ہیں. 10 سیکنڈ کا تو ہم کرتے ہی نہیں، ٹھیک ہے، 3 سیکنڈ بھی مشکل. ٹھیک ہے، مان لیجیے 10 سیکنڈ کا اگر آپ ایک سجدہ کرتے ہیں، تو آپ پورا دن کتنے سیکنڈ کا سجدہ کر رہے ہیں؟ 340 سیکنڈ. میں آپ کو منٹس میں بتاتی ہوں. 6 منٹ کا آپ سجدہ کرتے ہیں پورا دن بھر میں. ٹھیک ہے، اگر آپ صرف فرض نماز پڑھتے ہیں اور ایک سجدہ اگر آپ 10 سیکنڈ کا کرتے ہیں تو پورا دن بھر میں آپ کتنے منٹ کا سجدہ کیے؟ 6 منٹ کا، 6 منٹ. ٹھیک ہے، پورے سال بھر کا آپ نے کتنا سجدہ کیے؟ 1.5 دن کا، 1.5 ڈے کا آپ نے سجدہ کیے پورا سال بھر میں. ٹھیک ہے، 1.5 دن کا آپ نے پورا سجدہ کیے پورے سال بھر میں، 365 ڈیز میں. اگر کسی کو 60 ایئرس کی ایج ملتی ہے، 60 سال اگر وہ جیتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس نے 75 دن سجدہ کیے. 60 سال کی زندگی میں اس نے کتنا سجدہ کیا ہے؟ 75 دن، 75 ڈیز. یعنی کہ اس کی پوری لائف کا 0.3% اس نے اللہ کے لیے دیا. اگر یہ 10 سیکنڈ ہے تو 10 سیکنڈ ہے تو صرف 0.3% ہم نے اپنی لائف کا اللہ کو دیے. کتنی بڑی ڈیزاسٹر کی بات ہے. کیسے ہم اللہ تعالیٰ کو فیس کریں گے؟ ایک شیخ بتا رہے تھے کہ وہ حرم میں گئے، داخل ہوئے تو انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا، وہ حرم میں ایک سجدہ کیا 40 منٹ کا. ایک سجدہ اس کا 40 منٹ کا تھا. ہمارے کیسے ہیں سجدے؟ ہماری نمازیں کیسی ہیں؟ اپنا اپنا جائزہ لینا ہے. کیونکہ دیکھیے اس سورے میں یہ بھی بات آئی تھی نا، کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ بہت رات کے حصے میں سے وہ بہت تھوڑا سوتے ہیں.
اور کیا کرتے ہیں؟ استغفار. دیکھیے یہاں پہ نا یہ نہیں آیا ہے کہ وہ رات میں نماز پڑھتے ہیں، ہے نا؟ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ رات میں بہت تھوڑا ہی سوتے ہیں. یعنی دیکھیے عبادت میں صرف نماز ہی نہیں آتی، عبادت میں دعا بھی آتی ہے، رائٹ؟ عبادت میں ذکر بھی آتا ہے، عبادت میں استغفار بھی آتا ہے. یہ سب تسبیحات جو ہے نا یہ عبادت میں آتے ہیں. اور یاد رکھیے یہ سائنٹیفکلی یہ پروف ہے کہ اگر آپ فوراً عشاء کے بعد سو جاتے ہیں، جو شروع کا جو حصہ ہوتا ہے نا جس میں آپ سو جاتے ہیں، تو وہ 1 گھنٹہ جو ہوتا ہے نا وہ ایکول ہو جاتا ہے 3 گھنٹے کے. مثلا آپ سو جاتے ہیں 10 بجے، ٹھیک ہے؟ تو آپ 10 بجے سے 11، 12، 1، 2، 3، ٹھیک ہے؟ اگر آپ 2 بجے تک سوتے ہیں یا 3 بجے تک سوتے ہیں، 3 بجے تک اگر آپ سوتے ہیں تو آپ کے 5 گھنٹے ہو گئے، شروع کے 5 گھنٹے. تو یہ شروع کے جو 5 گھنٹے ہوتے ہیں نا، اس کو آپ ملٹیپلائی کریے 3 سے، یعنی گویا آپ 15 گھنٹے سوئے ہیں. تو شروع کی جو ابتدائی جو نائٹ کی جو نیند ہوتی ہے نا، وہ بہت پاورفل ہوتی ہے. تو ہمیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، اللہ ہی کی توفیق سے ہوتا ہے، رائٹ؟ لیکن ضرور رات میں ہم یہ دعا کر کے سوئیں کہ اللہ ہم کو تہجد کو اٹھائے. آپ کو پتہ ہے جو تہجد پڑھتا ہے نا انسان، ان کی نسل میں آگے کی جنریشن میں بھی ان کی خیر رہتی ہے. اتنا جو تہجد کے ہے نا وہ ہے خیر، وہ برکت ہے کہ صرف ان کی اولاد نہیں، ذریت میں بھی خیر رہتی ہے تہجد پڑھنے والے انسان کی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہودا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.